अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड वेलकम टू द शो लाइव विद नादिया मिर्जा। नाज़रीन, डॉक्टर शाहिद मसूद वो नाम जो किसी भी तारुफ का मोहताज नहीं है। वो यही चैनल जिससे वो अपना प्राइम टाइम शो करते थे, वही चैनल, वही जगह, वही स्टूडियो जहां से वो हफ्ते में 7 दिन यहाँ पर अपना प्रोग्राम करते थे, अपना शो करते थे। और आज 49 डेज से वो जेल में हैं। उसकी क्या वजूहत है, इस पर भी मैं जरूर बात करूंगी। सब जुडिस केस है, बहुत ज्यादा केस डिटेल में बात नहीं करेंगे, लेकिन जो असल में बात करनी है उस पर बात करेंगे कि डॉक्टर साहब के साथ आखिर क्या हो रहा है। और डॉक्टर साहब की को जिस तरह से हथकड़ियों में लाकर जिन आदि मुजरमों के साथ उनको गाड़ी मिलाकर किस तरह से उनकी तस्लील की जा रही है, ऐसा सब कुछ क्यों हो रहा है। और बावजूद इसके कि वजीर आजम ने सुना कि उनका नोटिस भी लिया गया, लेकिन ऐसा सब कुछ क्यों हो रहा है। जब मैं ये बात करती हूँ कि डॉक्टर शाहिद मसूद साहब किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है, तो हकीकत है कि वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। लेकिन अगर किसी को नहीं पता, वो सिर्फ ये जानते हैं कि डॉक्टर शाहिद मसूद साहब एक सहाफी, डॉक्टर शाहिद मसूद साहब एक तज्जियाकार, तो उनके इल्म में लाना ये बात भी जरूरी है कि वो प्रेसिडेंट भी हैं एयरवेज मीडिया ग्रुप के, जो पॉलिटिकल एनालिस्ट भी हैं, जो ये ग्रुप है। उसके अलावा डॉक्टर साहब जो हैं वो फॉर्मर ग्रुप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रहे हैं जियो नेटवर्क के, प्रेसिडेंट रहे हैं एयरवाई नेटवर्क के चेयरमैन रहे हैं, उसके साथ साथ एमडी रहे हैं पीटीवी के, और जिसकी हैसियत से वो ये केस भुगत भी रहे। मैंने ज्यादा बात करनी थी सिर्फ मुख्तसरन इस हवाले से कि आज डॉक्टर साहब से मुलाकात हुई थी ट्रायल कोर्ट में। जब मैं भी गई थी वहां पे मेरी डॉक्टर साहब से मुलाकात हुई, और यकीन जाने कि मतलब मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वो ये वही डॉक्टर साहब है। ऑल दो कि उनके जो हिम्मत और हौसला था ये उन्हीं का था जो वो ये तमाम चीजें बर्दाश्त कर रहे थे, उसके बावजूद वो मुस्कुरा के जवाब भी दे रहे थे। उनके अंदर इतनी हिम्मत थी, और अल्लाह उनकी ये हिम्मत कायम और दायम भी रखे। लेकिन जो उनकी सेहत थी वो ये हकीकतन दिन ब दिन गिर रही है। मैंने उनसे सेहत के मुतालिक सवाल भी किया, उन्होंने उसकी डिटेल बात नहीं की, और वो नहीं चाहते कि यह हाईलाइट हो। उसकी वजह ये थी कि उन्होंने कहा कि मेरा नाम भी वरना उनमें आ जाएगा कि जी जेल गया तो मैं बीमारियों में हो गया या मैं बीमार हो गया, तो मैं ऐसा कुछ भी नहीं चाहता। ऑल्दो के वो है, उनको मेडिकल इश्यूज है। जो मामला था कि उनको आदि मुजरिमों के साथ लेकर आया जाता है, तो फिर उन्होंने मुझे बताया कि मौलाना तारिक आजम के जो किलर थे, जो मर्डर थे, उनके साथ उनको लाया गया। आज उनको बैरिस्टर फहद मलिक के जो किलर मर्डर था उसके साथ लाया गया। उससे पहले उनको तहरीक तालिबान के मुजरिमों के साथ लाया गया। तो इस पर भी जरा हम बात करेंगे कि ये क्या हो रहा है। तबीयत के हवाले से मैंने बता दी, हथकड़ी, हैंडकफ, ये जो मेन फैक्टर था, इस पर हमें बड़े सबको ही कंसर्न था। सोशल मीडिया को कंसर्न था, सीनियर से सीनियर एनालिस्ट जर्नलिस्ट को कंसर्न था। बहुत से लोग उनसे मिलने भी गए, वो नाम भी डॉक्टर साहब ने कहा, मुझे ये जिम्मेदारी सौंपी कि उनके नाम लेके शुक्रिया अदा कर दूं। हथकड़ी पे भी उन्होंने कहा कि जी उसी तरह से लगाई जा रही है, बल्कि आज जब ये हुआ कि खान साहब ने या वजीर आजम साहब ने नोटिस लिया तो उनको दोनों हाथों में हथकड़ी लगा के लाया गया और नीचे उतार के वैन से उनको वो उतारा गया। बहुत सारे नाम उन्होंने लिए, अगर मैं भूल ना जाऊं इसलिए मैंने लिखा है। उन्होंने तलत हुसैन साहब का शुक्रिया अदा किया, हामिद मीर साहब का, रऊफ क्लासा साहब का, अरशद शरीफ साहब का, खावर गुमन साहब, मुजीबुर रहमान शामी साहब, वसीम बदामी साहब, डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब, नसीम जहरा साहिबा, और भी उन्होंने कहा कि जो अगर कोई नाम मुझे जहन में नहीं भी आ रहे तो बराए मेहरबानी मेरा ये शुक्रिया पहुंचा दीजिएगा कि उन्होंने मेरे लिए आवाज उठाई। प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज करते हैं। जो पैनलिस्ट हमारे साथ हैं उनसे मैं आपका तारुफ करा देती हूँ। कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं वसीम बदामी साहब, जो कि सीनियर एंकर पर्सन भी हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, लातादाद प्रोग्राम्स करते हैं। ARY पे 11th आवर विद वसीम बदामी भी कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम वसीम बदामी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। और ऑन एयर डॉक्टर साहब का पैगाम भी आप तक पहुंचा दूं, जो डॉक्टर साहब ने अपने शुक्रिया की लिस्ट में आपका नाम भी लिया था कि उन्होंने मेरे लिए एटलीस्ट आवाज उठाई है प्रोग्राम्स में। सदीक जान साहब सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर भी हैं, और इनको बुलाने का असल मकसद ये भी है कि एक तो वो तमाम चीजें उन्होंने कवर भी की हैं, उनकी अपीयरेंसेस जो हुई हैं, प्लस ये कि उन्होंने जेल में वो मिले जब डॉक्टर साहब से तो अच्छा खासा उन्होंने वक्त गुजारा, उन्होंने अपनी वीडियो शेयर भी की थी। बट स्टिल थैंक यू वेरी मच आपका भी सदीक जान साहब प्रोग्राम में अटेंड करने का। राजा अमीर अब्बास साहब फॉर्मर डेप्यूटी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब, अस्सलाम वालेकुम राजा साहब, थैंक यू। एंड जो शख्सियत हमारे साथ है जिसपे हमें उस केस के हवाले से बड़ी डिटेल शायद ना कर सकें, लेकिन जितने भी कर सकें वो डॉक्टर साहब के अपने लॉयर भी हैं, लॉ एक्सपर्ट सीनियर लॉयर शाह खावर साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह खावर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम एज वेल। शाह खावर साहब, पहले मुख्तसरन, इससे पहले कि हम वो जो ट्रीटमेंट उनके साथ हो रहा है उस पर तमाम लोग बात करेंगे यकीनन, मैं आपसे मुख्तसरन जानना चाहती हूँ कि ये ऐसा कैसा डॉक्टर साहब के ऊपर केस है
اور کتنا مضبوط کیس ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنہوں نے پیمنٹ بھی کر دی وہ باہر ہیں, ڈاکٹر صاحب اندر ہیں. کس حد تک آپ کا قانون اجازت دیتا ہے کہ آپ ٹاک شو میں ڈسکس کر سکیں؟ دیکھیے نادیہ, میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے اپنی وکالت کی ہسٹری میں یہ ایک یونیک کیس ہے جو میں دیکھ رہا ہوں. یہ وہ کیس ہے کہ جو کہ 2008 کے ایک واقعے کے اوپر ہے, اور اس پہ انکوائری 2014 میں سٹارٹ ہوئی اور ایف آئی اے نے کی, اور ایف آئی اے نے جو انکوائری کی اس میں 3 ملزمان کو نامزد کیا گیا. ڈاکٹر صاحب کا اس میں کوئی نام نہیں ہے, اور ان کے خلاف جو چالان پیش کیا گیا اس میں جو 3 کروڑ 70 لاکھ روپے کی جو خرد برد کا الزام ہے اس کی لائبلٹی ان تینوں پہ ڈالی گئی, اور ان میں سے 2 ملزمان جو تھے انہوں نے اپنی ضمانت قبل از گرفتاری عبوری کروائی, اور انہوں نے کورٹ کو ایک شیڈیول آف پیمنٹ دیا کہ ہم یہ تمام پیمنٹ جو ہے وہ ایز اے پروٹیسٹ نہیں بلکہ قومی خزانے میں جمع کرانے کے لیے تیار ہیں, اور انہوں نے تقریباً تمام رقم جو ہے وہ کورٹ میں جمع کرا دی ہے اور وہ ضمانت پہ رہا ہے. اس کے بعد پھر ایک نیب انکوائری شروع کرتی ہے, جبکہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی, چونکہ وہ بہت زیادہ کرٹک تھے ان کے اگینسٹ. انہوں نے اسحاق ڈار کے متعلق بہت سارے پروگرام کیے, ان کو پیمرا نے نوٹسز دیے, ان کو 45 دن کے لیے پابندی لگی, وہ بھی چیلنج ہوئی, اور اس کے بعد ان کے خلاف ایک انکوائری شروع ہو گئی. اسی کیس میں ری انکوائری, دوبارہ انکوائری اوپن ہو گئی. ان کو کوشچن ایئر دیا گیا, پھر ان کو ہیوملیٹ کیا گیا جس کے اگینسٹ ہم ہائی کورٹ میں گئے. خیر وہ ایک لمبی داستان. فائنلی ایف آئی اے نے اس میں ان کو ایز اے ملزم امپلیکیٹ کر دیا اس ایف آئی آر میں جو پہلے کٹ چکی تھی, جس میں ان کا نام بھی نہیں تھا. اب اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ان پہ جو ابھی حالیہ جو ایف آئی اے نے چالان پیش کیا ہے ان کے خلاف, اس میں پیسوں کی خرد برد کا یا جو پیسے 3 کروڑ 70 لاکھ روپے تھے, انہوں نے ایف آئی اے نے بالکل واضح طور پہ کہہ دیا کہ اس کے بارے میں ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, ان کی کوئی ٹریل ادھر نہیں ملتی اور ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. اور اسی چالان میں انہوں نے وہ دیگر 3 ملزمان کے اوپر وہ پیسے جو انہوں نے آپس میں تقسیم کیے تھے اس کا واضح طور پر ذکر کیا, اور اس میں انہوں نے صرف یہ کہا کہ انہوں نے مس کنڈکٹ یہ کیا ہے کہ انہوں نے اس کی اپروول دی بغیر کوئی تحقیق کیے ہوئے. حالانکہ یہ بات بھی ریکارڈ پہ موجود ہے کہ جب انہوں نے یہ ایگریمنٹ سائن کیا تو جب ان کے سامنے وہ ایگریمنٹ اور سمری رکھی گئی تو انہوں نے اس کے اوپر لکھا کہ لیگل ایڈوائزر سے اوپینین لی جائے. اس کے اوپر لیگل ایڈوائزر نے اوپینین دی, انہوں نے کہا اس کی تمام فارمیلٹیز کمپلیٹ ہیں, اس کو آپ دستخط کر سکتے ہیں. اس پہ انہوں نے دستخط کیے اور ان پہ صرف یہی الزام ہے. تو آج 49 ڈیز ہو گئے ہیں, وہ پابند سلاسل ہیں ان کی. میں تو اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا کہ ان کی ضمانتیں کیسے خارج ہوئیں, کیوں خارج ہوئیں, لیکن اب حقیقت یہ ہے کہ ہم نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی ضمانت بعد از گرفتاری جو خارج کی تھی اس کو ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کر دیا ہے, اور ہمیں امید ہے کہ وہ 1-2-3 دنوں میں اس کی پہلی سماعت ہوگی اور اس پہ ایک نوٹس جاری ہو جائے گا. ٹھیک ہے, میں آپ سے جانوں گی بھی ایک مختصر ٹائم کے بعد کہ میں جو آج ان پہ چارج بھی فریم ہونا تھا وہ بھی آج نہیں ہوا, وہ آپ نے کیا پوائنٹ وہاں پر ریز کیے تھے. لیکن راجہ میرا بات صاحب مجھے ذرا یہ جو ہتھ کڑیوں والا معاملہ ہے, یہ ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب جو کہ ڈیفینیٹلی ایک ڈاکٹر تو ہیں ہی, اس کے علاوہ وہ ایک گروپ ڈائریکٹر ہیں, وہ جیو نیوز میں رہے ہیں, وہ مختلف بڑے نیٹ ورکس کا حصہ رہے ہیں, ایک انٹلیکچوئل, ایک سینئر انالسٹ, ایک پڑھا لکھا شخص, ان کو اس طرح سے لے کر آنا عادی مجرموں کے ساتھ یا قاتلوں کے ساتھ, پھر ان کے ساتھ ہتھ کڑی لگا کے, یہ قانون کہتا ہے کہ ایسا ہی کرنا ہے یا اس میں کوئی گنجائش ہے؟ نادیہ, آپ نے اپنے انٹرو میں بڑی ڈاکٹر صاحب کا بتایا, جرنلسٹ ہیں, ایم ڈی رہے, یہاں پہ پریزیڈنٹ رہے, لیکن 2-3 چیزیں آپ نے نہیں بتائی جو بہت اہم ہے. اس میں ایک ہے کہ وہ جرنلسٹ کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑے دانشور ہیں, وہ ایک بہت بڑا تھنک ٹینک ہے. انٹلیکٹ میں نے جی, وہ یہ اصل ان کی جو مین جو ان کی شخصیت پہ جو لوگ ان کے فینز ہیں وہ ان کی اس انٹلیکٹ, اس کی اس دانشوری, اس کی ان تھنک ٹینک, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو ریسرچ کا کام ہے نا, وہ شاید ہی میڈیا میں ہمیں کسی بھی جگہ پہ نظر آتا ہے کہ جو وہ ریسرچ کرتے ہیں اور ریسرچ سے بھرپور جو ان کے پروگرامز ہوتے ہیں. اب ایسے شخص کو آپ لے کے آتے ہیں, ہمیں بھی 30 سال ہو گئے وکالت کرتے ہوئے, بہت سے وائٹ کالر کرائمز کے ہم نے دیکھے کیسز جس میں کوئی امبیزلمنٹ کا یا اس قسم کا ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جیسے انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا ایسا کیس, میرا بھی تقریباً اسی قسم کے کیسز سے وابستہ رہا ہوں ساری زندگی, ہم نے بھی نہیں دیکھا کہ ایسے کیسز میں
इस स्टेज पे आके जमानत ना होती हो। और वो जो हाई कोर्ट का ऑर्डर जिस दिन आया था, मैंने और शाखावर ने इकट्ठे ही बैठ के वो पढ़ा था, और हम पढ़ के हैरान थे कि इस ऑर्डर में क्या वजूहात हैं कि क्यों नहीं इनको जमानत दी जा रही। और फिर आपका क्वेश्चन कि जनाब Handcuffs. ये हैंडकफ्स और हैंडकफ्स किस लिए लगाए जा रहे हैं और जिस व्हीकल में लाए जा रहे हैं, नॉर्मली ये होता है कि मेरे अपने जो कैदी आते हैं जेल से, यकीन कीजिए अगर किसी को बहुत ही कोई हीनियस क्राइम हो ना, उसको भी एक हाथ में वो पता है क्या करते हैं, ऊपर रुमाल बांध देते हैं ताकि वो नजर ना आए, इस शख्स की डिग्निटी कहीं वो ना हो। एक हाथ में एक छोटा सा हैंडकफ होता है, ऊपर रुमाल बंधा होता है, नजर नहीं आता है। लेकिन यहां पे दोनों हाथों में लगा के लाना, फिर जिन कैदियों के साथ लाया जा रहा है इनको यकीनन जानबूझ के, मुझे तो लग रहा है कि एक ज़ेनी टॉर्चर देने की कोशिश की जा रही है। इसके बगैर लाया जा सकता है, कानून में गुंजाइश है, ये कोई बिल्कुल बिल्कुल। देखिए गाड़ी में आप प्रिजन वैन में आ रहे हैं, हैंडकफ का जो मकसद होता है कि कहीं पुलिस की कस्टडी से कोई शख्स मफरूर ना हो, और आपके सामने है वो जो मिनिस्टर्स इनक्लेव में रह रहे हैं, आपके सामने हैं जो MNAs हैं, आपके सामने हैं जो और सीनियर ब्यूरोक्रेट्स आते हैं नैब की पेशियों पे। ठीक है जी। वसीम बदामी साहब, जब शहबाज शरीफ साहब को नैब कस्टडी में लिया और फिर जिस तरीके से उनको तो खैर गाड़ी में बिठा रहे थे, लेकिन जब धक्के भी पड़े थे तो उससे भी हमने ये बात की थी कि एक बेहतर ट्रीटमेंट हो सकता था। मतलब वो बहरहाल वो एक उनकी एक पोजीशन रही है, वो वजीर आला पंजाब रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आपने भी अपने शो में आवाज उठाई है, यहाँ पर ये मामला आपको कैसा लग रहा है? और एक वो शख्स जो जाहिर सी था आपके भी सीनियर रहे, हमारे भी वो सीनियर रहे, तो आप किस तरह से इस सारे मामले को देखते हैं और पुट ऑन करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। अब देखिए, एक तो मेरा ख्याल है अनफॉर्चुनेटली एक बड़ी ज्यादती जो हमारे यहाँ हो जाती है वो ये कि हम किसी के नजरियात की वजह से या तो उसको बहुत ही आसमान पे चढ़ा देते हैं या फिर उसको बिल्कुल ही गिरा देते हैं। ये ऐन मुमकिन है, अगर ये आज का प्रोग्राम डॉक्टर साहब के कुछ नजरियात के या उनके व्यूज के हवाले से होता और आपने मुझसे इस पर कमेंट मांगा होता तो मुमकिन है मैंने बड़ी तनकीद की होती। आज जैनब बच्ची के वाकये को 1 साल हो गया, इस हवाले से डॉक्टर साहब का जो ओपिनियन था मेरी राय से मुख्तलिफ थी। लेकिन मुझे बड़ी हैरत और अफसोस होती है जब लोग इन दोनों चीजों को मिक्स कर देते हैं कि यार इसके साथ गलत तो हो रहा है, आवाज इसलिए नहीं उठाएंगे इसलिए कि इसका नजरिया ये है। भाई आप नजरिए से टिका कर इख्तलाफ कीजिए, लेकिन किसी के साथ कुछ ज्यादती हो रही है तो उस पर तो आवाज उठाएं, चाहे वो आपका दुश्मन ही क्यों ना हो। ये तो एक बहुत अजीब और गरीब मामला है। मेरे तो ऑफ कोर्स सीनियर तो क्या मतलब, हम जब इस फील्ड में आए ROI में तो वो हमारे हेड थे, फिर भी मैं उनसे बहुत बसद एहतराम कई मामला पे इख्तलाफ की जसारत कर लेता हूँ। लेकिन ये तो एक अजीब और गरीब मामला है ना कि आप जिस अंदाज से ला रहे हैं, इससे बहुत सारे पर्पस सर्व हो रहे हैं, इससे बहुत सौ को बहुत कुछ मैसेज दिया जा रहा है शायद, और इसे डॉक्टर साहब को भी बहुत सारे मैसेजेस दिए जा रहे हैं। एक ऐसा बंदा, अभी लीगल हवाले से तो सारी शाखावर साहब ने और राजा आमिर साहब ने बात कर ली, लेकिन एक ऐसा बंदा जो कि कोई हार्डकोर क्रिमिनल तो नहीं है ना, यानी वो कोई कत्ल के मुकदमे का इल्जाम तो नहीं है, कोई डकैती का इल्जाम नहीं है कि जैसे वो कोई भाग जाएगा। आप इससे बहुत ज्यादा बेहतर तरीके से ला सकते हैं। मेरी रेलेवेंट लोगों से बात हुई है, सीनियर साफियों से बात हुई है, वो कहते हैं कि स्वाबदीदी इख्तियार होता है। हम ये नहीं कह रहे कि कोई भी ऑब्जर्व द लॉ है, लेकिन स्वाबदीदी इख्तियार होता है मुताल्लिका लोगों का कि वो इस बात को यकीनी बना सके कि जरा बाइज्जत तरीके से लाया जाए, लॉ अपने तकाजे पूरे करें। लेकिन जिस अंदाज से कातिलों के साथ लाया जा रहा है, वो फुटेज आप देखें तो आपका दिल दहल जाता है कि पुलिस वैन रुकती है, उसका एक दरवाजा खुलता है, फिर एक दूसरा दरवाजा खुलता है, फिर उसमें 2 पुलिस वाले निकलते हैं, फिर एक कातिल जो मुलजिम है, मुजरिम है, वो निकलता है, फिर एक पुलिस वाला निकलता है, फिर डॉक्टर शाहिद मसूद 2 हथकड़ियों में निकलते हैं। ये तो बहुत ही अजीब और गरीब और इंतहाई अफसोस, बहुत ही बाकायदा फिल्मी सीन क्रिएट किया जाता है, बिल्कुल ऐसे ही लगता है। मुझे ब्रेक लेना है भी, अच्छा ब्रेक लेना है, फिर जरा सिद्दीक जान के पास जाएंगे और उनसे पूछेंगे, क्योंकि जो अहवाल आज मैंने ट्रायल कोर्ट में देखा और जिस तरह से वसीम बदामी साहब ने जो नक्शा खींचा, हकीकतन वो बिल्कुल एज इट इज ऐसे ही था। और मैं यकीन करें कि मैं जब डॉक्टर साहब से मिली थी तो मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी, मैं अपने आप को गैदर कर रही थी कि मैं डॉक्टर साहब का सामना कैसे करूंगी। लेकिन मैं तो कहती हूँ कि शाबाश डॉक्टर साहब को कि वो उन्होंने जिस हिम्मत का मुजाहरा किया और बड़े तहम्मुल मिजाजी के साथ और बड़े एक उस पर उन्होंने मुलाकात की। बट एनीवेज जो ट्रायल कोर्ट का अहवाल था, जितनी डॉक्टर साहब से बात हुई, आगे चल के मजीद बता सकूंगी अगर तो जरूर आपको बताऊंगी। लेकिन ब्रेक के बाद सिद्दीक जान से जानेंगे, क्योंकि उन्होंने 4.5 घंटे का वक्त डॉक्टर साहब के साथ अडियाला जेल में गुजारा। वहां पर उन्होंने क्या देखा, उस एनवायरनमेंट की जरा मंजरकशी करेंगे। मुख्तसर सा ब्रेक, वापस आते हैं।
जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और एक जो नुक्ता जो वसीम बादामी साहब ने हमारे जब शो में उठाया है डॉक्टर शाहिद मसूद साहब की गिरफ्तारी को लेकर, और जिस तरह से उनको हैंड कप्स में वहाँ पर घुमाया जाता है, जिस तरह से उनकी तस्लील की जा रही है, बड़ा इंपॉर्टेंट उनका कि बहुत सौ को मैसेज है और शायद उनके लिए भी मैसेज है। वो मैसेज क्या हो सकता है उस पर भी ज़रा डिटेल बात कर लेंगे। बादामी साहब, मैं आती हूँ आपकी तरफ, लेकिन सदीर जान साहब, जब आपने टाइम गुजारा डॉक्टर साहब से मिले तो आपने उनको कैसा पाया और इर्द गिर्द के माहौल को कैसा पाया, और कितना उनको फैसिलिटेट किया गया था, कितने वो मुतमईन थे? देखिए, डॉक्टर साहब मुतमईन तो थे, क्योंकि डॉक्टर साहब का ये कहना था कि मैं मुतमईन इसलिए हूँ कि मैंने कोई करप्शन नहीं की और मेरे ज़मीर पे कोई बोझ नहीं है। लेकिन डॉक्टर साहब परेशान ज़रूर थे, जैसे आपने खुद बताया कि उनके हेल्थ के जो इश्यूज़ हैं, और वो इस वजह से भी परेशान हैं कि वो, उनका ये कहना था कि मुझे मसला नहीं है, मैं ट्रायल को फेस करने को तैयार हूँ, लेकिन जैसे शाह खावर साहब ने सारी डिटेल बताई कि कैसे ये केस बनाया गया, कैसे उनको FIA के लोग आके मिलते थे उस वक्त कि आप इसहाक डार साहब पे, इन लोगों पे हल्का हाथ रखें अपने प्रोग्राम्स में। फिर डॉक्टर साहब का ये एक कहना था कि जब मुझे वहां से लाया जाता है तो जिस तरह के लोगों के साथ लाया जाता है, वो रास्ते में प्लानिंग कर रहे होते हैं कि ये करना चाहिए, वो करना, वो कहते हैं मैं खौफजदा होता हूँ कि खुदा न खास्ता रास्ते में ही किसी दिन को मिसहैप ना हो जाए, कि जिस तरह से लाया जाता है। फिर कुछ हमने देखा कि अब एक उनका केस जैसे F8 कचहरी में है, वहां पे उनको ले जाया गया और पूरी कचहरी के अंदर डॉक्टर साहब को फिराया गया। मतलब एक आपको लगता है ऐसे कि एक, जिस दिन जजेस हड़ताल नहीं थे, जिस दिन जजेस नहीं थे, जज साहब छुट्टी पे थे, जब आपको पता है जज साहब छुट्टी पे हैं, और फिर आप उनको पहले एक अदालत में लेके गए, फिर आप दूसरी अदालत में लेके गए, और पूरी कचहरी डॉक्टर साहब को फिराया गया। इससे ये लगता है कि ये कोई पीछे है जो इंस्ट्रक्शन दे रहा है कि ये चीजें करनी। चलें, ये तो बात होगी। मैं ये पूछना चाह रही हूँ, जिस जेल में है उनके पास आई गेस शाह खावर साहब B क्लास तो नहीं है? नहीं है, बिल्कुल नहीं है ना, क्योंकि मैंने आज डॉक्टर साहब से हालांकि पूछा मैं था, आपको उन्होंने कहा था बताऊं मेरे कि पास B क्लास उन्होंने नहीं एक है। एप्लीकेशन जो है वो सुपरिटेंडेंट के जरिए होम डिपार्टमेंट में दी हुई है पंजाब के, लेकिन अभी तक उस पर उसकी भी कोई सुनवाई नहीं हुई है। वो जो कमरा जिसमें वो रह रहे हैं, जिन हालात में वो रह रहे हैं, उस हवाले से वो देखिए, वहां पे उस कमरे में तो मुलाकात नहीं होती, लेकिन डॉक्टर साहब का, exactly. डॉक्टर साहब का यही कहना था कि अब वो जो जेल इंतजामिया है जो वहां पे है, उनसे अब वो कदरे मुतमईन हैं, उनका उन्होंने शुक्रिया अदा किया कि अब वो उनको फैसिलिटेट कर रहे हैं। बाकी ज़ाहिर बात है, डॉक्टर साहब का ये जरूर कहना था कि जितना भी वो फैसिलिटेट करें, लेकिन हैं तो वो ज़ाहिर बात है सलाखों के पीछे हैं। फिर डॉक्टर साहब इस वजह से भी कि आपने आसिफ अली जरदारी साहब का केस देखा, जितने नाम डॉक्टर साहब अपने प्रोग्रामों में लेते रहे वो सारे JIT में आ गए। तो ये वो दिन अच्छा, वहाँ पर हैं भी बिल्कुल वो शख्सियात वहाँ पे कई तो मौजूद भी हैं जो आके डॉक्टर साहब से मिलती हैं कि आपकी रस्म, और डॉक्टर साहब मुझे बता रहे थे कि वो आके हाथ मिलाते हैं कि जी आपकी रस्म। अब्दुल गनी मजीद हैं, हुसैन लवाई हैं, वो सारे लोग, ये सारे वो नाम है। अब एक ऐसे टाइम पे जब जो कुछ डॉक्टर साहब पिछले 5 से 8 सालों में जिन जिन लोगों के नाम लेते रहे वो सारे JIT की सूरत में सामने आ चुके हैं। तो ये दिन थे डॉक्टर साहब के जब वो ये चीजें बता सकते थे, मजीद उसको एक्सप्लेन, और बहुत कुछ अभी भी उनके पास है। तो वो जरूर इस हवाले से परेशान थे कि जिस तरह से उनको जो उनके साथ सलूक किया जा रहा है, जिस तरह से उनको लाया जाता है, इस हवाले से वो परेशान थे। लेकिन वो मुतमईन जरूर हैं, और उन्होंने ये जरूर कहा कि जिस दिन भी मैं बाहर आया, जहां से मैं जो चीजें छोड़ के गया था मैं वहीं से शुरू करूंगा। ठीक, और मैं किसी भी तौर पे, मुझे मुख्तसर बता दीजिएगा राजा आमिर अब्बास साहब कि ये जो कह रहे हैं कि हमने B क्लास के लिए भी अप्लाई किया था, वो भी नहीं बात सुनी जा रही, तो इनको B क्लास भी नहीं दी जा सकती? नहीं, दी क्यों नहीं जा सकती? नॉर्मली उसमें ये होता है कि जो किनको दी जाती है वो सजा के बाद नॉर्मली होता है, लेकिन जब आप आपकी अभी ट्रायल प्रिजनर हैं तब भी B क्लास, अगर आप ग्रेजुएट हुए तो डॉक्टर हैं, ये है, आपको मिलती है। आपने इतना इनकम टैक्स दिया हो, मैं समझता हूं कि डॉक्टर साहब ने लाखों में इनकम टैक्स देते होंगे क्योंकि उनकी आउटसोर्स करता है। तो ये तमाम चीजें, मेरे ख्याल उसमें डिले हो रहा है, लेकिन अनकरीब उम्मीद है कि उन्हें B क्लास एलिजिबल तो है ना वो B क्लास के लिए? 100% एलिजिबल है, B क्लास के लिए एलिजिबल है, और एक तेज अपने ट्रायल के लिए एलिजिबल है। आप मेरे ख्याल 10 दिन की फिर तारीख मिल गई है उनको, इतनी लंबी 14 जी 18 जनवरी, 9-10 रोज की, तो इतनी लंबी तारीखें। फिर जो कचहरी में इनका केस चल रहा है, वहां हड़ताल चल रही है, आगे इलेक्शंस आ रहे हैं, तो मुझे लग रहा है ये काफी तवालत आगे इख्तियार करता हुआ ये मुकदमा जा रहा है। और सुप्रीम कोर्ट में अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि सुप्रीम कोर्ट में मैं समझता हूं उन्हें जरूर इंसाफ होता हुआ मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा वसीम बादामी साहब, आपका एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं उस वक्त नहीं चाह रही थी कि मैं इस पे बात करूं, क्योंकि आप अपनी उसमें बात कर रहे थे, बहुत सौ को बहुत से मैसेज दिए जा रहे हैं, दिए जा सकते हैं, दिए जा रहे होंगे, और शायद उनके लिए भी एक मैसेज है। तो ये आप किस सिनेरियो में ये देखते हैं, किस बैकग्राउंड के तहत आप ये बात कर रहे हैं? देखिए मतलब ओवरऑल मीडिया, ये बहस बहुत अहम, हाँ ये बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। यानी अगर ये बहस बहुत अहम है कि जनाब
کوئی کسی شخص کو خاص ٹریٹمنٹ نہیں دینا چاہیے صرف اس لیے کہ وہ کوئی بڑا آدمی ہے. میں عام الفاظ میں بڑا آدمی کہوں تو یہ بھی ایک بات بہت اہم ہے کہ کہیں اگر یہ میسج بھی جائے کہ دیکھو کیس اتنا ہلکا تھا پھر بھی ہم نے اتنے بڑے آدمی کو ہتکڑیاں لگوا دی تو باقی کیا بیچتے ہیں. تو یہ کوئی ایک پریسیڈنٹ بھی سیٹ نہ ہو جائے کہ جس کے بعد اگر کل کو کوئی اور اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو ایک ایگزامپل کوٹ کرنے کو کرنے والوں کے پاس کہ پہلی بار تو تھوڑی بات اس کے ساتھ بھی تو ہوا تھا, اس میں نیا کیا ہے, یہ تو ہوتا ہے تو ایسے ہی ہوتا ہے. بہت ساری باتیں بس ایک دو دفعہ کر دی جاتی ہیں اس کے بعد ایک مثال سیٹ ہو جاتی ہے پھر بڑا آرام سے کہہ دیا جاتا ہے یہ تو ہوتا ہی آیا ہے, کون سا پہلی مرتبہ ہوا ہے. بھائی ون رانگ کین ناٹ جسٹیفائی اندر رانگ. اور باقی اب اگین ظاہر اس معاملے میں اتنی کمپلیکس سچویشن ہے, اتنی عجیب و غریب حیرت انگیز سچویشن ہے کہ بندہ صرف اندازہ ہی لگا سکتا ہے. لیکن یہ مجھے ایک خدشہ یہ بھی لگتا ہے کہ اٹ may not become I hope it doesn't become a very bad example to quote in the future. اچھا وسیم بدامی صاحب ایک چیز اور, وہ مجھ سے ڈاکٹر شاہد مسعود نے آج مجھ سے جب بات کر رہے تھے تو انہوں نے ایک بات اور کی, ان کو شکوہ تھا انفارمیشن منسٹری سے. وہ انہوں نے ایک ایگزامپل بھی دی کہ جب حامد میر صاحب کا ایک کیس ہوا تھا when he was GO still GO, جب وہ ان کے اوپر ایک اٹیک ہوا تھا اسیسینیشن والا, تو اس پہ اس وقت کے جو انفارمیشن منسٹر تھے انہوں نے کہا وہ صحیح پوزیشن لی تھی غلط پوزیشن لی تھی, دیٹ از اے ڈفرنٹ ڈیبیٹ بٹ اسٹل ہی ٹک دا پوزیشن ایٹ لیسٹ. تو آج کی انفارمیشن منسٹری انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے خاموش ہے. آلدو کہ میں ایک ٹویٹ دیکھ رہی تھی فواد چودھری صاحب کی جس میں انہوں نے ٹیگ کیا ہوا تھا شہریار آفریدی صاحب کو, اور ایک ٹویٹ کو انہوں نے ری ٹویٹ کیا ہوا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ سمجھ سے بالا تر ہے, آپ لوگ ان کو اس ایشو کو دیکھ نہیں رہے. یہ وہ تو چودھری فواد حسین جو کہ انفارمیشن منسٹر ہیں انہوں نے ٹیگ کیا شہریار آفریدی کو, انہوں نے کہا ریکویسٹڈ مینی ٹائمز. مطلب فواد چودھری صاحب یعنی انفارمیشن منسٹر شہریار آفریدی جو کہ انٹیریئر منسٹر ہے ان کو کہہ رہے ہیں کہ ریکویسٹڈ مینی ٹائمز نو ون ہیز دا رائٹ ٹو ہیومیلیٹ اینی سٹیزن پلیز لک انٹو دس. ایک تو یہ بات. پھر عمران خان صاحب نے خود نوٹس لیا, کچھ نہیں ہوا. تو اس پہ آپ کو لگ رہا ہے کہ اس سے مزید بڑھ کر کوئی دیکھنا چاہیے, ایٹ لیسٹ ہیومیلیشن پوائنٹ آف ویو سے تو گورنمنٹ کو بھی حرکت میں آنا چاہیے. ہاں یہ آئی تھنک یہ اسی کا تسلسل ہے کہ اس گورنمنٹ میں جو اکثر ہمیں پوائنٹس پہ کنفیوژن نظر آتی ہے نا یا کچھ ایک نان سیریسنس نظر آتی ہے. ڈاکٹر صاحب کی بات تو ٹھیک ہے نا کہ چلیں گورنمنٹ کا کوئی صحیح ہے غلط, پھر ہم اس پہ کامنٹ کر لیں گے کہ بات صحیح ہے غلط ہے. کوئی موقف تو سامنے آ جائے, مثلا گورنمنٹ کا اسپوکس پرسن نے کہہ دے کہ بھائی صاحب یہ تو معاملہ ایسا ہے اور فلاں شک فلاں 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 کے تحت یو لائک اٹ اور ناٹ, یہ تو ایسے ہی ہوتا ہے بھائی, ہر قیدی ایسے ہی آتے ہیں ڈاکٹر صاحب انہوں چلیں ایک موقف تو آئے پھر ہم اس پہ بحث کر لیں گے کہ موقف ٹھیک ہے غلط ہے کیا. ایک طرف گورنمنٹ کے سارے لوگ ریلیونٹ یا ارریلیونٹ یہ کہتے ہیں کہ بالکل غلط اور ایسا نہیں ہونا چاہیے, پھر ایسا ہوتا بھی ہے. یہ تو عجیب و غریب کنفیوژن ہے نا, وزیر اعظم کی سطح تک یقین دہانی آ جاتی ہے. پی ٹی وی کے اپنے لائر اپوز کر رہے ہیں اور سب سے زیادہ وہ اپوز کر رہے ہیں, اور سب سے زیادہ وہ اپوز کر رہے ہیں, اور پی ٹی وی ڈیفینیٹلی انفارمیشن منسٹری کے انڈر ہی آتا ہے. یا تو وہ کہیں کہ بالکل ٹھیک ہو رہا ہے ڈاکٹر شاہد مسعود کے ساتھ, ہم کہیں گے چلو بھائی ٹھیک ہے ہم اس رائے سے اختلاف کر لیں گے. کہہ رہے ہیں کہ بالکل غلط ہو رہا ہے اور پھر وہ ہو بھی رہا ہے. یہ تو بہت ہی عجیب و غریب صورتحال ہے. ٹھیک ہے, ایک اور مجھے مختصر صاحب بریک لے دیجیے گا. پھر شاہ خبر صاحب سے ایک اور ضروری بات کرنی ہے, وہ یہ کہ جب آج ڈاکٹر صاحب کو کورٹ لایا گیا, ٹرائل کورٹ لایا گیا, تو پہلے تو وہی جس طرح سے ہتکڑیاں ڈال کے صدیق جان صاحب بتا رہے ہیں کہ پہلے کچہری میں گھماتے رہے, آج بھی ان کو سیکنڈ فلور, فرسٹ فلور, تھرڈ فلور اس طرح سے اوپر نیچے لے کے گئے. پہلے لے کے گئے تو ان کو ایک دفعہ پھر سلاخوں کے پیچھے وہی عادی مجرموں کے ساتھ ان کو کھڑا کر دیا. بہرحال آج ان کا چارج فریم ہونا تھا, یعنی فرد جرم عائد ہونی تھی, جو کہ نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی یہ مختصر سا بریک لوں گی, واپس آؤں گی تو شاہ خبر صاحب سے جو ان کے وکیل بھی ہیں ان سے بات کریں گے. جی نظیر پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور یہاں پر میں چاہوں گی کہ نعیم الحق صاحب جو کہ اسپیشل اسسٹنٹ بھی ہیں پرائم منسٹر صاحب کے, وہ بھی کل ملاقات کے لیے گئے تھے. اس کے بعد ان کا بھی ویڈیو پیغام ذرا چلا دیجیے گا وہ کلپ, تو پھر میں بات کرتی ہوں آگے. شاہد مسعود کے ساتھ میں ملنے گیا تھا, میرے پرانے دوست ہیں, کہ 20-25 منٹ ملاقات ہوئی ہے. جب ٹیلی ویژن نے شاہد مسعود کو ہتکڑیاں لگے دکھایا تو وزیر اعظم صاحب نے اس بات کا سخت نوٹس لیا. انہوں نے فوراً میرے سامنے انہوں نے فون کیا ایف آئی اے کو کہ بھئی یہ ہتکڑیاں کیوں لگا رہے ہیں آپ اس, مطلب ہے اس کے خلاف ایف آئی اے کی جو انکوائری آئی ہے اب اس میں اس کے خلاف کسی قسم کا کوئی مالی بے ضابطگی کا انتظام نہیں ہے. اچھا یہاں پر میں یہ وضاحت کر دوں کہ آج 10 جنوری ہے, جبکہ یہ جو جس کا ذکر یہ کر رہے ہیں, جس دن ذکر کر رہے ہیں وہ 6 جنوری کو یہ بات کر رہے ہیں. تو صدیق جان صاحب 6 جنوری کو یہ نوٹس لیا گیا, عمران خان صاحب نے ایف آئی اے وہاں پہ فون بھی کر دیا, ان سے پوچھ بھی لیا کہ جی آپ نے ہتکڑیاں کیوں لگائیں, اور پھر آج ڈبل ہتکڑیوں میں, مطلب
آپ یہ دیکھیں ہائٹ کہ اگر وزیر اعظم نے نوٹس لے لیا تو پھر کون سی مزید ایگزیکٹو چیف ایگزیکٹو کے بعد کون ایسا بچ جاتا ہے کہ پھر بھی آپ کو ہتھکڑیاں دو ہتھکڑیاں لگانے کی ضرورت محسوس ہو گئی؟ دیکھیں پہلے جیسے آپ نے بتایا پہلے ایک ہتھکڑی لگتی تھی، وزیر اعظم کے نوٹس کے بعد 2 لگ رہی ہیں، اور ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے ہمیں یہ کہا لیکن ایک ریلیف تھا، وہ یہ تھا کہ جو ہتھکڑی میں گھماتے تھے آج وہ نہیں کیا، جب وہ وین سے اترے پرزن وین سے پھر اتار دی گئی۔ ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے یہ کہا کہ پولیس کو تو یہ حکم دیا گیا ہے کہ ڈاکٹر شاہد مسعود کے دونوں ہاتھوں میں ہتھکڑیاں لگانی ہیں اور پاؤں میں بیڑیاں پہنانی ہیں اور اس طرح سے ان کو لانا ہے، لیکن کہتے ہیں یہ تو پولیس کی مہربانی ہے کہ یہ ابھی کچھ مجھے ریلیف دے رہے ہیں، ورنہ جو احکامات ہیں وہ یہ ہیں جو انہوں نے بتائے ڈاکٹر صاحب نے یہ ڈاکٹر صاحب نے خود ہمیں یہ بتایا کہ احکامات تو یہی ہیں کہ میرے پاؤں میں بھی بیڑیاں لگائی جائیں، میرے دونوں ہاتھوں میں بھی ہتھکڑیاں لگائی جائیں۔ اور جو نعیم الحق صاحب نے کہا، اور اس کے بعد 3 لوگ حکومت کی جانب سے ڈاکٹر صاحب کو جا کے یہ کہہ کے آئے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب وزیر اعظم نے کہہ دیا ہے، وزیر اعظم نے بڑا سخت ایکشن لیا ہے۔ اب تو یہ ویڈیو بھی کیونکہ آگے پہلے میں نے اس لیے بات نہیں کی تھی، مجھے نہیں اندازہ تھا کہ انہوں نے آن ایئر بات کہہ دیا ہے ویڈیو پیغام میں، وزیر اعظم کی طرف سے ان کو پیغام دیا گیا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو ہتھکڑیوں میں نہیں لایا جائے گا، لیکن اگلے دن پھر ہتھکڑیوں میں لایا گیا۔ تو اب یہی ہم نے دیکھنا ہے کہ پھر آخر کون ہے؟ وزیر اعظم اگر حکم دے رہے ہیں، ایف آئی اے وزیر اعظم کے انڈر ہے، اگر وزیر اعظم حکم دے رہے ہیں پھر کون ہے جو وزیر اعظم سے بھی زیادہ طاقتور ہے؟ اور پھر یہ ہم سوچنے پہ مجبور ہیں کہ پھر یہ سسٹم کون چلا رہا ہے اگر وزیر اعظم صاحب کے بھی احکامات نہیں مانے جا رہے؟ بدامی صاحب آپ کے پاس اس کا کوئی جواب ہے؟ اگر چیف ایگزیکٹو بھی نوٹس لے رہے ہیں اور وہ سوال کر رہے ہیں کہ آپ ہتھکڑیاں کیوں لگا رہے ہیں اور پھر بھی ہتھکڑیاں لگ رہی ہیں بلکہ ڈبل ہتھکڑیاں لگ رہی ہیں، تو پھر کون ہے جو وزیر اعظم سے زیادہ طاقتور ہے؟ یہ بہت حیرت انگیز ہے، یہ بہت کنفیوزنگ ہے سیریسلی۔ ایک طرف ہم نے اسے پہلے بھی دیکھا ہے کہ اس گورنمنٹ میں اعلیٰ ترین سطح سے کوئی بات ہوتی ہے اور وہ نہیں ہو پاتا، جس کی وجہ گورنمنٹ کی اپنی انکمپٹنس بھی ہوتی ہے، اور عام طور پر ہم کئی حوالوں سے جب یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ اگر وزیر اعظم بھی با اختیار نہیں ہے تو پھر کون ہے، تو وہ اشارہ نیچرلی صحیح یا غلط جاتا ہے، ایک دھیان کہیں اور ہے، لیکن وہاں سے ایسا سب کچھ کیوں ہو رہا ہوگا یہ بھی بات سمجھ میں نہیں آتی، اس کا بھی کوئی سینس سمجھ میں نہیں آتا۔ سو اٹ از اے ریئل کنفیوژن، اس لیے اس میں کوئی تکے نہیں لگا رہے کہ یہ ہے۔ ہم اس ایک فیکٹ پہ بات کر رہے ہیں جو نظر آ رہا ہے کہ بھائی کیس کا میرٹ کتنا تگڑا ہے کمزور ہے، یہ لائرز بتائیں گے، شاہ خاور صاحب جانے ان کا کام جانے۔ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں آپ قاتلوں کے ساتھ لا رہے ہیں یار، یہ نہ کریں، قاتلوں کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں، یہ نہ کریں، بیکاز یہ ایک فیکٹ ہے، یہ کوئی تجزیہ نہیں ہے، یہ کوئی ہم ایک پیج کوئی یا تکا نہیں لگا رہے ہیں، یہ ایک فیکٹ جو نظر آ رہا ہے جس کو اوائڈ کیا جا سکتا ہے۔ بالکل صحیح ہے، اور ہمارا آج کا پروگرام ہم اتنے دن سے پروگرام نہیں کیا تھا، اس کی وجہ یہی تھی کہ سب جوڈس میٹر تھا، ہم اس پہ انٹرفیئر نہیں کرنا چاہ رہے تھے، لیکن جب یہ آواز کم از کم اٹھنے لگ گئی کہ یہ ان کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے، جو جس طرح سے ان کو لایا جا رہا ہے، جو کہ انتہائی ہیوملیٹنگ ہے، اس کے لیے ہم نے آج یہ پروگرام تشکیل دیا۔ تب بھی میں اپنی کیپیسٹی میں قانونی پہلو پہ ہرگز بات نہیں کری، انہی کے لائر کو بلایا جو قانون کو بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں، وہی یہ بتا سکتے ہیں اور اس چیز کا تعین بھی کر سکتے ہیں کہ اس پروگرام میں یا ٹی وی ٹاک شو میں کس حد تک بات کرنی ہے۔ شاہ خاور صاحب مختصراً بتائے گا کہ آج فریم چارج ہونا تھا لیکن اس میں بھی آپ نے کچھ پوائنٹس ریز کیے، کیا ان کا ذکر آپ پروگرام میں کر سکتے ہیں؟ جی بالکل کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ بات ہو چکی ہے اور وہ اوپن کورٹ ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، بیسیکلی آج جو ہے ان کو فرد جرم کے لیے پیش کیا گیا تھا، اور ہم نے جاتے ہی صبح ان سے گزارش کی کہ ہماری دانست میں یہ سیکشن 265D ہے جس کے تحت آپ چارج فریم کرتے ہیں، اس کی لوازمات پورے نہیں ہو رہے اور ہم آپ کو اسسٹ کرنا چاہتے ہیں، اور ہم آپ کو کنونس کریں گے کہ جو دفعات ان پہ لگائی گئی ہیں اور چلان میں جو پروسیکیوشن سٹوری شو کی گئی ہے اس کے مطابق ان کے اوپر کوئی فرد جرم عائد نہیں ہو سکتی۔ تو اس پہ جو قانونی جو باتیں تھیں، جو ان کے اوپر دفعات لگائی گئیں ان کو پڑھا گیا اور ان کی ڈیفینیشنز پڑھی گئی، پھر چلان کو پڑھا گیا، تو پھر ان کو ہم نے کنونس کرنے کی کوشش کی کہ ان دفعات کا اطلاق جو چلان میں جو واقعات ہیں اس پہ تحت نہیں ہوتا، تو لہٰذا ان کو آپ بری کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے مفصل ایک وہاں پہ بحث کی جس کو جج صاحب نے سنا، اور اس پہ انہوں نے فیصلہ محفوظ کر لیا، اور 18 تاریخ انہوں نے نیکسٹ دی ہے جس کے اوپر وہ اپنا وہ حکم صادر کریں گے۔ ٹھیک ہے، تو دوسری جو ابھی ایک بات ہو رہی تھی ہتھکڑیوں کے حوالے سے بھی، میں خود پہلے میں اس کو ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا تھا، اب چونکہ آپ نے چلا دیا تو مجھ سے خود جناب نعیم الحق صاحب نے رابطہ کیا تھا اور میرے سے بھی اس کیس کی پوری تفصیلات پوچھی تھی، اور انہوں نے مجھے بھی یہی بتایا تھا کہ مجھے پرائم منسٹر آف پاکستان نے اس پہ بہت زیادہ ایکسیپشن لیا ہے اور اسی وقت انہوں نے ایکشن لیا۔ تو میں یہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا، کیونکہ وہ پچھلی جو تاریخ تھی جب ان کو جس ہیوملیٹنگ طریقے سے لایا گیا، آج اس کے بعد دوسری تاریخ تھی، لیکن آج بھی ہم نے دیکھا اور ہمیں بڑی مایوسی ہوئی کہ پہلے تو آپ نے جیسے سب نے دیکھا کہ ان کو ایک ہاتھ پہ ہتھکڑی لگائی ہوئی تھی، آج ان کو ایک جدید قسم کی ہتھکڑی جو کافی ٹائٹ ہوتی ہے جس سے خون بھی منجمد ہو جاتا ہے وہ لگائی ہوئی تھی، اور اس میں آج ان کو پیش کیا گیا۔ تو میں خود بھی حیران ہوں اس بات کے اوپر
کہ اگر اتنے ہائی لیول کے اوپر پرائم منسٹر آف پاکستان کی انسٹرکشن ہے تو اس میں تو کوئی ایز سچ کسی کو فیور دینے والی بات نہیں ہے. Exactly. تو ایک بندہ جو کہ ایک باعزت ہے اس کو صرف یہ ہے کہ اس کو باعزت طریقے سے کورٹ میں لایا جائے, اس کو ہیوملیٹ نہ کیا جائے. ان کو دیگر جو ہائی لیول کے جو ملزمان ہیں اور ہینیس اوفینسز میں ان کی جو ہے وہ شامل ہیں, ان کے ساتھ ان کو لانا جو ہے یہ اور بالکل جس بھی ہینڈ کف کا آپ کو ذکر کر رہے ہیں Of ڈاکٹر course. صاحب نے مجھے وہ اپنی ریسٹ دکھائیں جن کے اوپر سویلنگ تھی, نہ صرف سویلنگ تھی, وہ ادھر سے بھی ریڈ ہوئے ہوئے تھے, اس سائڈ سے بھی وہ ریڈ ہوئے ہوئے تھے. اس کی وجہ یہی تھی کہ وہ جس طرح سے ان کو لے کر باقاعدہ ہینڈ کف میں جاتے ہیں, وہ آٹومیٹکلی اگر آپ ذرا سا بھی اس کو موو کریں تو وہ ہینڈ کف جو ہے وہ آٹومیٹکلی ٹائٹ ہونے لگ جاتے ہیں. وہ والی ہینڈ کف جو ہے وہ ان کو آج لگائے تھے. میرے پاس پروگرام کا لاسٹ منٹ ہے. راجہ عامر صاحب مجھے بتا دیجیے کہ ابھی ان کے پاس آپشن کیا ہے, مزید یہ اپنے بیل کے لیے کہاں کہاں اپلائی کر سکتے ہیں؟ دیکھیے بیل کے لیے سپریم کورٹ میں چلے گئے, اور مجھے پوری امید ہے کہ سپریم کورٹ سے میرے اپنے ایکسپیرینس کے مطابق یہ جو کیس ہے یہ فردر انکوائری کا ہے. ابھی تک کوئی چیز بقول ایف آئی اے کے خود کے, تو اگر فردر انکوائری کا کیس ثابت ہو جاتا ہے تو سپریم کورٹ سے انہیں یہ ریلیف مل جائے گا ضمانت کا. پھر کیسز ہیں وہ اپنے ٹرائل میں چلتے رہیں گے, کیونکہ بیل جو ان سے ہے جہاں پہ آپ فردر انکوائری اسٹیبلش کر لیں کہ جناب ابھی تک ایف آئی اے کہہ رہی ہے منی کرپشن کے چارجز نہیں ہیں, تو صرف اگر نیگلیجنس کی یا مس یوز آف اتھارٹی کی بات ہے تو اس پہ بیل اصولاً ان کا حق بنتا ہے. ٹھیک ہے. وسیم بدامی صاحب لاسٹ کامنٹ, ون لائنر پلیز. بس آئی ہوپ کہ بھائی ایز پر لا کوئی ایکسٹرا فیور نہ ہو, لیکن قانون کے دائرے میں رہ کر کسی کی عزت کے ساتھ اس طرح نہ کھیلا جائے, ایک بری مثال قائم نہ کی جائے. آئی ہوپ بس یہ ایک اچھی اس پر غور کیا جائے. لاسٹ کامنٹ ون لائنر صدیق چودھری. بس سب نے جو کہا ہے میں اتفاق اسی کرتا کو ہوں انڈوس کہ کرتے ہیں. بالکل اسی کو انڈوس کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ. خاور صاحب آپ کا بھی, صدیق جان صاحب, راجہ عامر صاحب, وسیم بدامی صاحب, آپ کا خصوصی شکریہ ایسے ادا کروں گی کہ مجھے پتا ہے آپ کی تھکن کا, آپ کے ہیکٹک شیڈیول کا مجھے اندازہ بھی ہے. اس پوائنٹ کے ساتھ جو وسیم بدامی صاحب نے کی بالکل پرفیکٹ کی, کہ ہم نہیں چاہتے کہ جو ڈیو پروسیس ہے اس میں کسی قسم کی ہرڈل ہو. جو قانون ہے وہ اکراس دی بورڈ سیم سب کے لیے اپلائی ہونا چاہیے, اکاؤنٹیبلٹی بھی ہونا چاہیے. لیکن اگر ایک تضحیق کا پہلو نکل رہا ہے کسی ایسے شخص کے ساتھ جو ابھی ملزم ہے اور اس کا ایف آئی اے کی رپورٹ بھی ہے کہ وہ کسی فائنینشیل کرپشن میں شامل نہیں ہے, تو پھر ان چیزوں کو تھوڑا سا ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے. پروگرام سے دیجیے نادم مرزا کو اجازت. اللہ حافظ.